شیخ ابن عثیمین رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ عیدگاہ میں قربانی کرنا سنت ہے، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات ثابت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم عید کی نماز سے فارغ ہوتے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم عیدگاہ میں قربانی کرتے۔ تو اللہ کے نبی علیہ السلام کے اس عمل سے استدلال کرتے ہوئے ابن عثیمین رحمہ اللہ نے فرمایا کہ عیدگاہ میں قربانی کرنا مسنون ہے، اگرچہ موجودہ حالات کو دیکھتے ہوئے شہروں میں اور دیگر قریوں میں، گاؤں میں عموماً یہ رواج مسلمانوں میں پایا جاتا ہے کہ وہ اپنے گھروں میں قربانی کرتے ہیں تاکہ عیدگاہ کے قریب کی جو جگہ ہے وہ گندی نہ ہو سکے، ملوث نہ ہو سکے، تو اس چیز کا لحاظ کرتے ہوئے گھروں میں قربانی کرتے ہیں۔ تو گھروں میں قربانی کرنے میں بھی کوئی حرج کی بات نہیں، اور عیدگاہ میں اگر صفائی ستھرائی کا لحاظ ہو سکتا ہو اور کوئی مشکلات پیش نہ آئیں تو اسی صورت میں عیدگاہ میں قربانی کی جا سکتی ہے۔ واللہ تعالیٰ اعلم۔